السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمد ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. آج میری تقریر کا عنوان ہے سیرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں. میرے بھائیو، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف عدنان سے 21ویں پشت میں ہوئے، عدنان 40ویں پشت میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام الفرجن تھا. اب صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں دوشنبہ کے دن 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. ابھی ماں کے پیٹ میں تھے کہ باپ کا انتقال ہوا. جب 6 سال کی عمر ہوئی تب ماں نے انتقال کیا. اب صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ مکرمہ کا نام آمنہ ہے. ان کا نسب نامہ 3 پست اوپر جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادیال سے جانتا ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال 2 مہینے 10 دن کے ہوئے تو دادا فوت ہوا. ابو طالب جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ کا حقیقی بھائی ایک ماں سے تھا، تعین ہوا. 13 سال میں شام کے سفر کو چاچا کے ساتھ گئے تھے مگر رام سے واپس آ گئے. جوان ہو کر کچھ دن تجارت کرتے رہے. 25 سال کی عمر پوری ہونے پر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ شادی کی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوقات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت یا لوگوں کے بھلائی میں پورا کرتے رہے. 35 سال کی عمر تھی جب قریش میں کعبہ کی عمارت پر جھگڑا ہوا. سب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امانت والا جان کر منصف بنایا.